تقریب ورنها تقریب منا شوق بينا تیز اکھان على القتال وجد مان تو صحابه اکرام اگو دجد نحالو چی وزاد روایت کی راسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ شکل جہاد لینے کی اداغی خامن و جہاد کے شہید شہر تو بکور کی سوکتا وکی معاشو میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیرا ہو اے تعالیٰ رسولہ خور کی اس سوک نشتا صدق و معاشو دیوالی او یو مجاہد دیوار کا چی کلک و میدان جہاں کی تا غمان دیو طرف دشمن تھا ہم لگی گی دعوت دنے ندا چوڑائی سان دی بھی بچ گئی چی قیامت کی اللہ تدی بدن بات راکی ناسی زنانو آو آو دا صحابہ اکرام دعوی دا حال دے یو صحابی دے وقبو باندے شکل کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دہت دفار صحابو تروی اور صحابہ نارد دبا صحابی دیکھ چکر دو دکور و تو نبی بی بی ورکوی دا اللہ بننا اخو معصور رہی نو میدان جہاد بدی نترے نہیں اور کیا بدا میدان دا جہاد نا ترا تختی نو صحابی دعا گفتا اللهم لا تردني الى اهلي يا نام ما خلقوت جدا واپس کی او ما بشان دوشا صحابی دار دو وقت پا میدان کی جنگیدو جنگیدو تردی پوری کی شہید شو تو جکر شہید شو او کل شہیدان او خان باندی واپس روڑا دو صحابی چکلا او خوان دی تدلاش کی خوالی شو او قدم نار تیر زور نوان چکلا میدان طرف تکی واپس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبوئے رہ شو چلا اللہ رسولہ تو صحابی دا سرے جابا نو واپس کی گدا ما لا واپس آسو میدان لی اوہد میدان طرف واپس سی او مدینی مرمبری طرف ترسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بی دا تموسو جسا وجدا تو بی بی فرمائے چی دی دعا مختیوا جی اللہ باتا چی کلا دا کون راوتو لا تہو دنینا آخری کون میں واپس آگی تو ہم آپ کا صحابیو آپ کا ذہن کے لبان تو صحابو تم ربیا شعور ابی اللہ فرمائی تی یا کن کا چرینی ان کو استاس ہونا تشروع ہونا شل کا ساتھ سوابی رون صبر کروں کی یقلی مبارک کی گوا میں اتینی پرپو سو کا ساتھ ہو شل کا ساتھ پرپو سو کا ساتھ ہو دیو مقابلہ درس ہو سکتا وئی اکم ان کو مبتلی استاس ہونا میں اتن سل کا ساتھ یقلی مبارک کی گوا الفا فضل کا ساتھ یو مقابلہ دیو درس ہو سکتا ان الذين دعوا كسامنا كفروا كافران دي بأدنى وسبب دريج دي قوم يقوم دي لا يفقهون نفوه داس قوم دي جدي قومي كنا ابي الله فرمائي الآن وس خفف الله سبقو بوج الله بان الله بان اگر بيني الله سبقو كم حكم جو انكم استاسونا وعلماء اللہ بوہرے ان نفیقم جی بے شکا بتاسو کے ضعفا زوریدہ زوریدہ چی دیوں مقابلہ دلس سرکو او بل طرف تدادا سیوا شو نام تقوا تاندی آقا ایان ہم کم شو زکان چکل تعداد سیوا کی نو دا اللہ نبی آقا نظر لے کی دو چکل تعداد کم ہو مجور نظر اللہ طرف تک چکل اللہ مدد براشی ہو چکل تعداد سیوا شو نو آپ نیار گیا آشان کے لئے والیما تو حد اللہ ان نفیقم چی بتاسو کی دعا فاق چولی دا
ابھی اللہ فرمائے فَإِيَّهُمْ قَجَرِئِئِ مِنْكُمْ اِسْتَاسُنَا اِنْ اَتُمْ سَلْكَ سَانْ سَوَابِرَتُمْ سَبَرْكَ اُنْكِ تس جلدی سلک سانے و اما سبرکا اُنْكِ يَقْلِبُوا وَالِبْكِي كِمَا اِنْ اَتَيْنِ بَرْكُو سَبَرْكَ سَانْ وَسْ مُقَابَدَا تَيَوْدَ قُو سَرُدَ اخی دیو مسلمان مقابلہ تلزو کافی رسنو وذي ايتزر نمقنه ايت حكم منصور شو بس مقابلة القيامت القولي يوم مسلمان تلقو كافر سر مقابلة مطلب اداله شبا ميدان جهاد كي دو مسلمان دي وردو كافر دادا مقابلة كي دي وذي بطيخ نمي اختیار وي يكون او رجلي منكم ستاس نام الف زر كسان ودا زر كسان جي دي يقلي بودي بغان كي الفين وردو زر كسان بإذن الله وحكم دار الأحسان أن الله وحكم سربتي خالقي هو أن الله قد درب دكما وعد شوا الله داس قائم كريدا جهان كشا يو بدسنا وزركم الله صحابة كرام ودفت موارد جنگ بدر كي دريس وديار لس دزد وزر مقابل وردا دخندق ومقاكي زر لساني داوي مقابل وجب کی موتا کی تفسیر کبیر کی امام فخر الدین رحمۃ اللہ علیہ نے کی چی تدری زرا کسانو مقابلہ وشوا در قول لگو کسانو سرا تری زر کسانو لاللہ و قول لگو کسانو فتح بر وجب کی پاس ہے کی اللہ فتح مسلمانان رو پڑا اور اداس وشوا چیو طرف تا مسلمانان او دادا چیلے منصور سر رے بل طرف تا اوہ لے کافر دے فالنبان اگر منصور تو زلدہ اوہ لے کسانو باندے فتح اور اب یا بدگا جب کے خاصے کی او طرف تا سے کسان کافر خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ ہو ابو عبید ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ ہو عددی سردار ہے ماشاءاللہ اگر اجازت ہو کی مال اجازت رانا ہم کشمیر کا سان اب بلان شو تر کشمیر تے زراو پہنچ جدا ہو سر مقابلہ اول کی ابو عبید بن جرار رضی اللہ تعالی عنہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا ابن والدہ جدی ٹوٹ کے کف شب رہے بیا ہوئے چھا او بلکہ روایت کی راضی چلس کا سان ابتدا کی ہوئی ابھی ابو سفیان ورتا ہوئی چلس نا بلکی شپیتا کسان تو بیا شپیتا کسان لڑا او دا شپیتا سر سر مقابل آگا او چیچن بوشو چیہاں دوشو دا کافر نا لس سر کسان قتل کڑیو ادا کڑیو او دا مسلمانان نا لس شکلان شو شپیتا کسانو شپیتا سر لے شکی سوال اللہ فرمائی واللہ واللہ پان ما السوابرین ملگرے لے سبر شد پارا اللہ صبر کروں کو صبر وقت اللہ کو ہوگا ماننے استقامت اختیار ہو ہم غلط چیز استقامت اختیار کی وہ اگر کے بھی کمی اللہ مدلا فتح ہو دے ورائے کہ اللہ فرمائے کم من فی عقید قلیلت ملابت فی عطم کسیرت فی ذنبا دیتا رتا اگر لگر ڈل پڑی رڈل لگاریشی فما فتق جہادوں نے کہ اللہ مسلمانہ اترو يا أيها النبي وقوسوا كسان باني
الله